چینل سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب بٹن کلک کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ آج کا دن ہم کرسچن کلونی کے رہائشیوں کے لیے نہایت خوشی کا دن ہے کہ کیونکہ آج کے دن پچھلے سال 2019 میں 3 جنوری کو ہمارے علاقے کی گیس کا افتتاح ہوا تھا، اور آج اسی افتتاح کو ہم یاد کرتے ہوئے، کیونکہ افتتاح کو ایک سال ہو چکا ہے، اس ایک سال کے ہم افتتاح کا برتھ ڈے منا رہے ہیں، لیکن نہایت افسوس کی بات ہے کہ ایک سال گزرنے کے باوجود کرسچن کلونی گیس کی سہولت سے محروم ہے۔ انتہائی سٹی کے کنارے پر ہوتے ہوئے بھی ہمارا علاقہ گیس سے محروم ہے، حالانکہ کئی پسماندہ علاقوں میں گیس پہنچ چکی ہے، لیکن ہم کرسچن کلونی کے مکینوں کو اس نعمت سے محروم رکھا گیا ہے۔ ہم متعلقہ اداروں سے، متعلقہ ایم پی اے سے، کیونکہ یہ علاقہ جو ہے تحصیل، سابقہ تحصیل ممبر شان عدیل شان کے توسط سے ایم پی اے فیصل امین خان کے ہاتھوں سے اس کا افتتاح ہوا تھا، لیکن اس کے بعد فیصل امین خان نے اس علاقے کا پوچھا بھی نہیں، اور نہ ہی ہمیں گیس کی یہ سہولت میسر ہوئی ہے۔ اس لیے ہم آج خصوصی طور پر اس کا افتتاح کا برتھ ڈے بھی منا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ پورا امن احتجاج بھی کر رہے ہیں۔ اپنے وعدے پورے کرو، اپنے وعدے پورے کرو۔ ابھی ہم یہ کیٹ کاٹ کر اس 3 تاریخ کے جو یادگار واقعہ ہے کرسچن کلونی کے لیے 2019 کا 3 جنوری کا، یہ کیک کاٹ کر اس کا برتھ ڈے منائیں گے۔ تھوڑا سا سائڈ ہو جا، میں بات کروں گا نا، پھر آپ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک، کمنٹ اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔